بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹی جی ایم پروڈکشن ٹیم کی جانب سے بشرا مسجد یوٹیوب چینل کا سلسلہ دینی مسائل میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور خوش آمدید۔ آج کا مسئلہ ہے، قسطوں کا کاروبار جائز ہے کہ نہیں؟ علماء کرام نے فرمایا کہ قسطوں کا کاروبار جائز ہے۔ عام طور پر ایسا ہے کہ ایک چیز نقد لی جائے، مثال کے طور پر بائک ہم لینے جائیں شو روم پر، تو نقد یا کیش کے اندر وہ ہمیں 50,000 کا مثال کے طور پر مل رہا، لیکن اگر ہم اسے انسٹالمنٹ پہ لیتے ہیں یا قسطوں پہ لیتے ہیں، شو روم والا کہتا ہے یہ آپ کو ایک جو ہے یہ 70,000 روپے میں پڑے گا۔ بعض اوقات یہ ذہن میں آتا ہے کہ شاید یہ جو 20,000 اضافی لے رہا ہے سال بھر کے بعد، یہ سود لے رہا ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ کیوں؟ کہ 50,000 بھی اصل میں نیٹ پیمنٹ ہے بائک کی قیمت، 70,000 بھی سال کے دورانیے کی وجہ سے، وہ جو پورا سال ہے اس کے دورانیے کا شو روم والا لے رہا ہے۔ سو چیز ہمارے پاس ہے، ہم استعمال کریں، فریج، ٹی وی، بائک، جو بھی جو ہے موبائل وغیرہ، لیکن اس کو انسٹالمنٹ میں ہم پے کریں، تو علماء کرام نے لکھا کہ یہ معاملہ سود کا نہیں ہوتا ہے۔ ہاں، اس میں کچھ شرائط کے بارے میں بڑا محتاط ہونا پڑے گا، اگر وہ شرائط ہوئیں پھر اس معاملے کو یقینی طور پر کسی عالم دین سے آپ جو ہے وہ ڈسکس کر کے پھر اس کے بعد اس معاملے کو آپ جو ہیں وہ آگے بڑھائیں گے۔ معاملہ کیا ہے کہ آپ جب قسطوں پہ چیز لیں تو اس میں یہ شرط وغیرہ، یعنی پینلٹی، جرمانے، آپ بیچ نہیں سکتے، آپ نے ایسا اگر قسط روکی تو ہم ایسا ہے کہ آپ کی پچھلی قسطیں بھی رائٹ آف کر کے چیز بھی آپ سے واپس لے لیں گے، فلاں فلاں فلاں، ان تمام معاملات کو یا اس شرائط نامے کو جو وہ ڈیلر دے، کوئی کمپنی دے قسطوں پہ دینے والی چیز، عالم دین کو دکھائیں، اور پھر اگر کاروبار کرنا چاہیں چیز کی خرید و فروخت تو ایسا لیا جا سکتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو دینی مسائل سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ نے اگر ابھی تک بشرا مسجد یوٹیوب چینل نہیں سبسکرائب کیا تو ضرور سبسکرائب فرما لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔